هو الذي انزل عليك الكتاب، وہ خدا ہے کہ جس نے آپ کے اوپر کتاب کو نازل کیا. منہ آیات محکمات، ترجمہ حوالے کر رہا ہوں، خدا کرے کہ یہ ترجمہ اپنے ساتھ گھروں کو لے کے جائیں. گھروں کو لے جائیں گے تو اس مجلس کا حاصل ہے. منہ آیات محکمات، اس میں سے کتاب کی کچھ آیتیں محکم ہیں. ہن ام الکتاب، جو محکم آیتیں ہیں وہی اصل کتاب ہیں، بنیاد کتاب ہے، کتاب کی جڑ ہے، کتاب کی حقیقت ہے. توجہ ہے، اصل کا اور فرع کا فرق ہے، سمجھتے چلیے. بڑا عجیب فلسفہ ہے، اصل اور فرع میں جو فرق ہوتا ہے. اصل کہتے ہیں جڑ کو، اصول دین، فروع دین، دونوں دو لفظ ہیں نا، اصول اصل، فروع فرع، فروع دین اصول دین. فرق کیا ہے دونوں میں، اصول اور فروع میں؟ کہ جب فروع میں کوئی مسئلہ پیش آ جائے تو اصول کی طرف رجوع کرتے ہیں. ارے سلامات پڑھے محمد والے، نہیں نہیں نہیں، جب فرع کا کوئی مسئلہ پیش آ جائے، جب فروعات میں کوئی پریشانی ہو جائے، جہاں کوئی الجھن میں مبتلا ہو جائیں، تو اصل کی طرف رجوع کرتے ہیں. اصل فرع کے مسئلے کو حل کرتا ہے، یہی فرق ہے. اصل کا اور فرع کا سمجھ میں آیا؟ نماز فروع دین ہے، علی اصول ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. یا علی یا علی، میرے ساتھ ساتھ رہیے گا. میرا جی چاہتا ہے کہ اپنے سے چھوٹے جو برادران ہیں، بزرگوں کو تو کچھ ہم نہیں دے سکتے، وہ تو ہم سے زیادہ جانتے ہیں، لیکن جو ہم سے چھوٹے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ان کے سپرد کو ایسی چیز کر دی جائے کہ جہاں پر بارگاہ نجف ہند میں آنے کا حاصل ہو جائے. اور اگر یہاں سے بھی پلہ جھاڑ کے گئے، ہائے نہیں، میں کیا کہہ رہا ہوں، اگر علم کے در سے بھی علم نہیں ملا تو پھر کہاں سے ملے گا؟ ہن ام الکتاب، منہ آیات محکمات، وہ خدا ہے کہ جس نے کتاب کو آپ کے اوپر نازل کیا، کہ اس کتاب کی کچھ آیتیں محکم ہیں. اور اب دوسرا پہلو، وَأُخَرُ مُتَشَابِحَاتٌ، اور اس کی دوسری آیتیں متشابہ ہیں. دوسری آیتیں متشابہ ہیں، متشابہ. اور اصل کے معنی کیا ہے، ام کے معنی کیا ہے؟ کہ جب متشابہ آیت میں پریشانی ہو تو ام کی طرف پلٹو، اصل سے پوچھو کہ یہ کیا کہنا چاہتا ہے قرآن، قرآن کیا کہنا چاہتا ہے. چنانچہ جب مسئلہ آیا اولی الامر کا، اور انہوں نے کہا کہ اولی الامر تو بادشاہ ہوتا ہے، تو ہم نے پلٹ کے کہا کہ تمہارے کہنے سے نہیں ہوتا، ہمارے کہنے سے نہیں ہوتا، قرآن سے پوچھو کہ اولی الامر کسے کہتے ہیں. قرآن نے پلٹ کے کہا، شب قدر میں جس پیام را جائے وہی. صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر. توجہ ہے، یہ بہت بڑی بحث ہے، میں اس کو ابھی کروں گا نہیں. وَأُخَرُ مُتَشَابِحَاتٌ، اس کی دوسری آیتیں متشابہ ہیں، اس کی دوسری آیتیں جو ہیں متشابہ ہیں. تو قرآن کی جملہ آیات قرآن جو ہیں وہ دو قسموں ہیں اس کی. پہلی قسم ام الکتاب ہے، منہ آیات محکمات، اس کی آیت محکم ہیں، پہلی قسم محکم. دوسری قسم ہے متشابہ، متشابہ جس میں شک پیدا کیا جا سکے یا ہو سکے. اب قرآن کیا کہتا ہے، یہاں تک بات پہنچ گئی ہے. اور اب قرآن ایک تیسری، میں نے کہا نا قرآن کی ایک بات ہے،
کہ اس ایک بات میں کئی باتیں ہیں، ایک بات اس ایک میں کئی باتیں ہیں. کہ اس کی جو آیت ہے منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب و اخر متشابہات، اس کی دوسری آیتیں متشابہ ہیں. اب یہاں کے بعد قرآن کیا کہتا ہے، فاما الذین فی قلوبہم زیغ فیتبعون ما تشابہ منہ، اور پس وہ لوگ کہ جن کے دلوں میں کچھ کجی ہے، کچھ ٹیڑھا پن ہے، وہ قرآن کی انہی آیتوں کے پیچھے لگتے ہیں جو متشابہ ہیں. کیوں لگتے ہیں؟ ابتغاء الفتنہ وابتغاء تاویل ہی، تاکہ فتنہ برپا کر سکے، منمانی تاویل کر سکے. تو قرآن دو حصوں میں ہے، ایک حصہ محکم ہے، ایک حصہ متشابہ ہے. فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ. اور قرآن نے کہا کہ اس کی دو طرح کی آیتیں ہیں، پہلی آیت محکم محکمات، دوسری آیتیں متشابہات. مگر جن لوگوں کے دلوں میں ٹیڑھا پن ہے، کیا لفظ استعمال کیا ہے قرآن نے، زیغن زیغن. فاما الذین فی قلوبہم زیغن، کہ پس وہ لوگ کہ جن کے دلوں میں کچھ کجی ہے، یتبعون ما تشابہ من، وہ قرآن کی انہی آیتوں کے پیچھے لگتے ہیں جو متشابہ ہوتی ہیں. کیوں؟ تاکہ فتنہ پیدا کر سکے اور منمانی تعبیر کر سکے، اپنے مقصد کی تعویل فتنہ پیدا کرے. اور اب قرآن نے کہا وَمَا يَعْلَمُ تَعْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ، وہ اس کی تعویل نہیں جانتے. وَمَا يَعْلَمُ تَعْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ، کوئی بھی قرآن کی تعویل کو نہیں جانتا، متشابہ آیتوں کی تعویل کو نہیں جانتا، کوئی بھی نہیں جانتا. کون جانتا ہے جب کوئی نہیں جانتا؟ کوئی جانتا ہی نہیں ہے. اللہ نے پھر اختصاص پیدا کیا، وما یعلم تاویلہ الا اللہ، اس کی تاویل کو کوئی نہیں جانتا سوائے اللہ کے. اور اب پھر قرآن نے کہا والراسخون فی العلم، اور وہ جانتے ہیں جو علم میں راسخ ہیں، جو علم میں راسخ ہیں، توجہ فرمائیے گا، وہ جانتے ہیں جو علم میں راسخ ہیں، علم میں سمائے ہوئے ہیں، وہ علم کے اندر ہیں، وہ علم ان کے اندر ہے. علم کہہ دیا جائے تو وہ سمجھ میں آئے، وہ کہہ دیے جائے تو علم سمجھ میں. صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر. آج یہ بحث ہے جی، راسخ ہے. راسخ کے معنی آسان نہیں ہے کہ اس کے راسخ کے معنی پیدا کیے جائیں. میں نے ایک ترجمہ کیا ہے کہ علم میں سمائے ہوئے ہیں، علم ان میں سمایا ہوا ہے، وہ علم میں سمائے ہوئے ہیں. اور ایک ترجمہ اور کیا جاتا ہے کہ جو علم میں رسوخ رکھتے ہیں. نہیں، غور نہیں کیا آپ نے، جو علم میں رسوخ رکھتے ہیں. رسوخ کو بہت آسانی سے سمجھا جا سکتا ہے. ہم نے کہا حسنین بھائی یہ ماشاءاللہ بہت اچھی پوسٹ سے ریٹائر ہوئے ہیں الہ آباد، کہ اب باقی میں تفصیلات نہیں بیان کروں گا، بہت اچھی پوسٹ سے ریٹائر ہوئے ہیں. بہت کم لوگ اس پوسٹ تک پہنچتے ہیں. خدا ہماری قوم کے اندر وہ بچوں کے وہ ذہن عطا کرے جو علم کی معراج پر پہنچیں اور قوم کے لیے عزت کا سرمایہ بن جائے. کنچے کھیلنا کمال نہیں ہے، علم بانٹنا کمال ہے. اور یاد رکھیں جس کے پاس جو ہوتا ہے وہ وہی دیتا ہے. ارے میں نے کیا کہہ دیا، جس کے پاس جو ہوتا ہے وہی دیتا ہے. کسی کے پاس علم ہوگا تو وہ علم دے گا، اگر جہالت ہوگی تو جہالت دے گا. صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر. بہت کم ایسے لوگ ہوتے ہیں
कि जो अच्छी पोस्टों पर पहुँचते हैं, और अच्छी पोस्ट पर जब वो पहुँचता है तो ऐसा कोई शायद बदबख्त होगा जो कौम का ख्याल ना रखे। नहीं, वो ख्याल रखता ही है अपने कौम का, चाहे रत्ती भर रखे मगर रखता है। बाद लोग कहते हैं अरे मियाँ अपनों के अलावा किसी के काम ही नहीं आते। अम्मा अपने भी तो गैर नहीं है, वही कौन है, वो भी तो अपने ही है ना। अगर एक आदमी अपने ही खानदान के काम आ रहा है तब भी वो किसी के काम तो आ रहा है, उसका जूस तो कहीं अच्छा है जो ना अपने काम का है ना किसी के। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। सुनिए, इनसे हमने कहा कि फला जज से हमें काम है। नहीं, इनसे नहीं, अभी हमने कहा एक जज साहब से हमें काम था, मगर साहब जज साहब के दरवाजे पर पहुँचे कि जज साहब से मुलाकात हो जाएगी मगर रसाई न हो सकी। उन्होंने कहा कि नहीं, वो तो मिल नहीं सकते हैं, जज साहब नहीं मिल सकते। कहा नहीं, जज साहब नहीं मिल सकते। अगर बाहर से वापस चले आए, एक दो बार फिर कहीं सोचा के जाएं और मुलाकात करें, मगर हुआ ही नहीं कि उनसे मुलाकात हो जाती। तो एक रोज़ जहन में आया, एक दोस्त से बात कर रहे थे, उस दोस्त ने जहन में डाला कि ऐसा करो, किसी ऐसे आदमी को तलाश करो जिसके जज साहब से रसूख हो। अरे मैंने क्या कह दिया, ऐसे आदमी को ढूंढो कि जिसके जज साहब से रसूख हो। साहब मैंने उस आदमी को तलाश किया, साहब वो फला साहब हैं और वो जज साहब से बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। अब जो हम जज साहब वो हमको लेके गए जज साहब के यहाँ, और जब जज साहब के यहाँ पहुँचे, दरवाज़ा खटखटाया या संतरी ने पूछा, तो अब पूछा ही नहीं उसने, उसने जाके कहा आपके दोस्त आए हैं, तो वो फौरन निकल के आए, हमारे लिए नहीं आए, अपने दोस्त के लिए आए, इसलिए कि दोस्त से रसूख थे। तो याद रखो, कुरान मसाइल का हल तो रखता है मगर सबका नहीं रखता। उनको तलाश करो कि जिनसे कुरान के रसूख। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। अच्छा, एक बात बताएं कि अगर ये दोनों बच्चे अपनी आवाज के मुताबिक नारा लगा रहे हैं तो क्या आपको भी ऐसा ही करना है कि इनकी आवाज के बराबर आवाज निकले? नारे हैदरी है, इसे कभी हल्के से ना लगाना। अच्छा, लोग तो कहा करते हैं कि ये नस्लों की पहचान है, मैं कहा करता हूं नहीं, ये हमारी पहचान है। हर आदमी के पास ये नारा नहीं है, और ये नारा फजूल में नहीं मिला है, ये नारा जजाए एहसान है। अरे सलावत पढ़े ना मोहम्मद वाले। नहीं, मैं बात कर सुनिए, जिंदाबाद या अली, ये नारा फजूल में नहीं मिला है, ये जजाए एहसान है। जजाए एहसान समझते हैं, यानी एहसान की जजा है, ये नारा एहसान की जजा है। वो एहसान क्या है, आओ मेरे साथ, मैदाने कारजार रसूल का जमाना, अली अलैहिस्सलाम से लड़ने के लिए जब भी कोई आया और अली ने जब कामयाबी हासिल की तो कहा अल्लाहु अकबर। और नहीं किया, मैं क्या कह रहा। अली जब भी कामयाब होते थे तो बुलंद आवाज से कहते थे अल्लाहु अकबर, वरना गर्द उड़ती थी, मुसलमानों को पता भी ना लगता कि कौन कामयाब हुआ है, मगर अली का नारा बता देता था। अली ने कहा फौरन अल्लाह अकबर, जब भी कामयाब हुए नारा कौन सा लगाया, अल्लाह हो, यानी अली ने ये कहा अल्लाह अकबर है। हाय हाय,
علی جب نعرہ لگاتے تھے جب بھی کامیاب ہوئے، اللہ اکبر، جب کامیاب ہوئے، اللہ اکبر، اللہ نے کہا علی جب تو کامیاب ہوتا ہے تو مجھے کہتا ہے کہ اکبر. نہیں میں بہت دور لے جا رہا ہوں، یہ جزائے احسان ہے عزیزو. علی جب تو کامیاب ہوتا ہے تو ہمیشہ کہتا ہے اللہ اکبر. جب تو یاد رکھ میری مشیت یہ ہے حل جزاء الاحسان. حل جزاء الاحسان، احسان کا بدلہ سوائے احسان کے کچھ نہیں ہے. تو جب تک تو جیتے گا تو میری بلندی کا اعلان کر، تیرے بعد فتح کی علامت نعرہ حیدری بن جائے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر. اللہ اکبر، ہمیں اسی نعرے سے تو پہچانا تھا اللہ اکبر سے. لوگوں نے رسول نے کہا کہ کون ہے جو اس قلب کے مقابلے پہ جائے، اور رسول نے فرمایا کہ دیکھو جو آج اس کو جائے اس کو مارنے جائے گا وہ کل ایمان، اور جو اس کی فتح کی خبر لائے گا اس کی جنت کا میں ضامن ہوں. جنت اس شے کو کہتے ہیں جو فتح علی کی خبر کو ملتی ہے. میں کیا کہہ رہا ہوں، میں صلوات پڑھے محمد والے. میرے ساتھ ساتھ رہیں، بہت دور چلیں گے، دھیرے دھیرے سفر کرتے ہیں، دھیرے دھیرے سفر کرتے ہیں. جنت اس شے کو کہتے ہیں کہ جو فتح علی کی خبر پہ ملتی ہے. ہم جس کی فتح کی خبر پہ خدا جنت دے دے اس کی محبت پہ کیا دے دے گا، اس کی فتح کی خبر پر. اور پھر فتح کی خبر کا یقین ہوتا ہے، منافقوں کو یقین نہیں ہوتا. چنانچہ جیسے نبی نے کہا کہ علی کی فتح کی خبر، یہ جنگ خندق ہے، جو بھی آج جنگ علی کی فتح کی خبر دے گا میں اس کی جنت کا میں جنت کا ضامن ہوں. اب اس سے بڑا ضامن کون ہوگا؟ محمد سے بڑا تو کوئی ہے ہی نہیں. جب محمد مصطفیٰ کہہ رہے ہیں میں جنت کا ضامن ہوں اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس کی فتح کی خبر، تو خبر کہتے سوچ لینا چاہیے تھا کہ علی ہی فاتح ہوں گے، اس لیے کہ آج تک محمد نے جھوٹ نہیں بولا جو کہتا. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. کیا خیال ہے سر؟ محمد صادق ہیں، محمد امین ہیں. تو جب یہ صادق اس بات کو کہہ رہا ہے کہ اس کی فتح کی خبر جو لائے گا تو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ فتح ہی ہوگی، ناکامی ہے ہی نہیں. اور علی تو اس ذات کا نام ہے جہاں ناکامیوں کا ڈیرا نہیں ہے، کامیابیوں کی معراج ہے. فرمایا آپ نے جو خبر لائے گا. ابا میں چھوٹے سے ایک آرٹیکل کے طور پہ یہ بات کہہ رہا ہوں، ورنہ مجھے کہیں اور جانا ہے. تو جیسے انہوں نے کہا کہ تمہاری جنت پکی جو بھی خبر لائے گا، اچھا اب تک رسول کہہ رہے تھے کہ بھئی جاؤ اس کے مقابلے میں، تو کوئی جا نہیں رہا تھا. اور اب جو رسول نے کہا، ادھر آ جائیے، صلوات پڑھے محمد و آل. اب جو رسول نے فرمایا کہ جنت بانٹ دیں گے، ہم جنت کے ضامن ہیں، تو علی آگے آگے، لشکر پیچھے پیچھے. اس لیے نہیں کہ علی کی مدد کرنا ہے، اس لیے کہ فتح کی خبر دینا ہے، لشکر پیچھے پیچھے. اچھا سب تو وہاں گئے، ایک بوڑھا صحابی سفید داڑھی والا جس سے دوڑا نہ جائے، اس لیے کہ دوڑنا اور بھاگنا بھی تو بڑا مسئلہ ہے. ہاں یہ میر لطافت حسین ہوا کرتے تھے سندھاولی میں، ان کے میں چار مصرے سنا رہا ہوں.
چونکہ حسین بھائی آپ مرثیہ پڑھتے ہیں، یہ وہ آدمی ہے کہ مرثیہ بغیر پڑھے سوتے نہیں ہیں، نماز شب کے بعد نماز صبح اور فوراً مرثیہ پڑھتے ہیں۔ ان میں اور ایک جواد عابدی صاحب میں، میں نے دو آدمی میں یہ کوالٹی سنی کہ مرثیہ کے بغیر انہیں چین نہیں آتا۔ بڑی بات ہے، میرا کہہ دینا آسان ہے مگر اس پہ عمل کرنا مستقل ہائے ہائے بڑا مشکل کام ہے۔ میر لطافت حسین مرثیہ کے شاعر تھے، سداولی کے رہنے والے، ان کے چار مصرے سن لیں۔ صلوات پڑھے محمد والے، چلو چار کو چھوڑ کے دو ہی سناتے ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ بھاگ جانا بھی تو ہے میدان سے ہمت کا کام، تم نے کہا۔ دیکھو میں نے ابھی سداولی کا نام لیا، ایک داماد آ گیا سداولی کا، دو چار اور کچھ پڑھ دے تو اور آ جائیں گے۔ صلوات پڑھے محمد والے، یا علی، چلے چاروں مصرے سنا تو بڑے قیمتی مصرے ہیں، خدا غریق رحمت کرے اور کروٹ کروٹ جنت عطا فرمائے۔ میں نے کہا میں دھیرے دھیرے آگے بڑھ رہا ہوں کہ تم نے کیا پیدائش حیدر سے بھی جانا نہیں، اب تو اللہ کا گھر ہے یہ۔ پھر پڑھتا ہوں، تم نے کیا پیدائش حیدر سے بھی جانا نہیں، اے بت تو اللہ کا گھر ہے یہ بت خانہ نہیں، اما بھاگ جانا بھی تو ہے میدان سے ہمت کا کام، بات اتنی ہے کہ ہمت ہے پہ مردانہ نہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، قبر کے باہر علی علی تیری قبر کے اندر۔ میاں ہمارا نظریہ یہ وہ جگہ جگہ نہیں ہے جہاں علی نہ ہو، وہ جگہ جگہ نہیں ہے جہاں پر علی نہ ہو، وہ جگہ جگہ نہیں ہے جہاں پر علی نہ ہو، بھائی ایک ہی جگہ ہے جہاں علی نہیں ہے۔ ہائے ہائے، ارے میں کیا کہہ رہا، ایک ہی جگہ ہے، ایک ہی جگہ ہے جہاں علی نہیں ہے۔ آئیے، بہت مشہور شاعر ہے، اس کا بند پڑھے دیتا ہوں میں، ثواب دینے والا خدا، مصرے بڑے قیمتی ہیں۔ مسجد میں ہے علی کہیں ممبر پہ ہے علی، کعبہ گواہ توش پیغمبر پہ ہے علی، ہجرت کی شب رسول کے بستر پہ ہے علی، جنت علی کی ملک ہے کوثر پہ ہے علی۔ سن لے، جنت علی کی ملک ہے کوثر پہ ہے علی، میاں ہر جا ہر جا علی ملے گے، نہ دامن بچائیے بچنا علی سے تو جہاں۔ ہائے ہائے، اللہ اکبر، مصرا۔ ہمارے یہاں کے ایک آدمی کا نام سنا ہوگا آپ نے، عزیز میاں، پاکستان کا بڑا مشہور قوال، وہ جارچہ شریف کے تھے اور ان کے چچا جنہوں نے انہیں پالا تھا، جب وہ مشق کیا کرتے تھے تو ایک مصرا نماز صبح کے بعد کاٹھے کی مسجد میں وہ اذان کہتے تھے، اور اذان کہنے کے بعد چونکہ شیعہ تھے بیسیکلی تو، اور اذان کے بعد جب وہ ہارمونیم پہ مشق کرتے تھے تو ایک ہی مصرا پڑھتے تھے۔ ہائے خدا کی قسم، مصرا نہیں ہے، آسمان سے اترا ہوا ہے، جس نے کہا ہے عرفان کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ صلوات پڑھے محمد والے، ہائے ہائے،
مصرع میں پڑھ رہا ہوں، واہ واہ نہ کیجیے گا، سوچیے گا۔ عزیز میاں نازا، عزیز میاں قوال، بہت بڑا، جس کی بہت سی قوالیاں بڑی مشہور ہیں، آگ گلابی صلی اللہ کی، ہاں تو یہ صلوات پڑھے بابا۔ ان کے چچا نے ان کو پالا، وہ یتیم تھے، تو وہ جب نماز صبح کے بعد مشق کیا کرتے تھے تو ایک مصرع تھا، بس اسی میں مشق کرتے تھے، میری نس نس بولے نبی نبی اور سانسوں میں ہے علی، صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ ہمارے بزرگوں نے یہ باتیں ہمیں سینہ و سینہ علم کے طور پہ دی ہیں کہ یہاں اس طرح کے لوگ گزرے ہیں، اس طرح کے لوگ گزرے ہیں۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ سب جنت کی تلاش میں گئے کہ آج جنت مل جائے گی، بغیر کچھ کیے، صرف فتح علی کی خبر پر۔ ارے نبی نے تو پہلے کہہ دیا تھا علی سے محبت رکھو، محبت رکھتے تو خبر کی ضرورت نہ تھی۔ اب وہ گئے۔ اچھا ایک بوڑھا صحابی جس کے بس کی دوڑنا اوڑنا تھا نہیں، 300 برس کا آدمی، جس کا نام بہت مشہور ہے سلمان، جناب سلمان فارسی، وہ رسول کے خیمے کے باہر بیٹھ گئے۔ انہوں نے کہا سلمان تم جو نہیں ہے کہ سرکار مالک جنت کو چھوڑ کے جنت کو تلاش کرنے کیوں جاؤں؟ اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے، بیٹھے بیٹھے، ہم بھی تمہیں ڈسٹرب نہیں کریں گے۔ اچھا کچھ دیر کے بعد، کچھ دیر کے بعد لشکر چاروں طرف امر سے علی لڑ رہے ہیں، علی کی تلوار چلی امر کے اوپر، تلوار کا چلنا تھا اسے بھی دو ہونا تھا، اور جیسے وہ دو ہوا تو علی نے کہا اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ گرد بہت اڑ رہی تھی، کسی کو پتا نہیں تھا کہ کیا ہوا، کون نیچے ہے اور کون اوپر ہے، کچھ پتا نہیں تھی، مگر تکبیر نے بتا دیا کہ علی کامیاب ہے، علی نے فتح، علی فتح، علی نے علی، علی کی فتح ہو گئی۔ ان لشکریوں نے، مسلمانوں نے تکبیر کی آواز سنی، رسول کے خیمے کی طرف دوڑے۔ کہاں دوڑے؟ اب جو جملہ کہنے جا رہا ہوں زمین پہ نہیں رہے، رسول کے خیمے کی طرف دوڑے۔ بوڑھا صحابی باہر بیٹھا ہے، اس نے دیکھا کہ اب بھاگے آ رہے ہیں، اس سے خیمے میں منہ ڈال کے کہا سرکار مبارک ہو، ہائے ہائے علی کی فتح ہو گئی، سرکار مبارک ہو۔ نبی نے فرمایا تم نے خبر دی ہے جنت تمہاری، اور اب مجھے دیکھیے گا، باقی سب خیریت ہے۔ یہ لشکر بھاگا ہوا آیا، اور بھاگتے بھاگتے سرکار مبارک آپ کا بھائی کامیاب ہو گیا، ایک رکا نہیں تھا کہ دوسرے نے مبارکباد دی، دوسرا رکا نہیں، ظاہر ہے بھاگ کے آ رہے، ساتھ چڑھا ہوا پھولا ہوا ساتھ مبارکباد، سرکار کہہ رہے ٹھہرو ٹھہرو، رسول فرما رہے ٹھہرو ٹھہرو، جی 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 میں نے سن لیا سن لیا۔ اور جب سرکار ان کے سینے کچھ قابو میں آئے تو انہوں نے کہا حضور پہلے ہم نے مبارکباد دی ہے، پہلے ہم نے مبارک، پہلے ہم نے مبارکباد دی ہے۔ نبی نے جب سب سے سن لیا تو فرمایا مگر کیا کریں، جنت تو سلمان لے گئے، ہائے ہائے جملہ سنیے گا، جنت سلمان لے گئے۔ اب یہ جو رسول کو مبارکبادیاں دے رہے تھے پلٹے سلمان کی طرف، سلمان تم تو گئے بھی نہیں کہیں، تمہیں کیا پتا کہ کون جیتا، تم نے کیسے مبارکباد دے دی، تم نے، تمہیں کیا پتا؟ سلمان نے کہا تمہیں دیکھ کے دے دی۔ کہ کیا مطلب؟ کالی کامیاب ہوئے تھے تبھی تو ادھر آ رہے تھے، ورنہ تم ادھر نہ آتے۔ خیال رہے جنت بھاگ دوڑ پہ نہیں ملتی، جنت ولایت علی پہ ملتی ہے، جس کے دل میں جتنی ولایت علی ہے وہ اتنا جنتی ہے۔ صلوات پڑھے محمد والے۔
کچھ آیتیں محکم اور کچھ آیتیں متشابہ، لیکن جن کے دلوں میں ٹیڑھا پن ہے وہ متشابہ کے پیچھے لگتے ہیں، اور جو اصل کتاب محکم آیتیں ہیں ان کو چھوڑ دیتے ہیں۔ تمہیں پتہ نہیں ہے محکم متشابہ سمجھ میں نہیں آئے گی جب تک محکم کا نشان نہ مل جائے۔ محکم جب تک نہیں ملے گی جب تک در حیدر نہ مل جائے، اس لیے کہ قرآن کی منزل کو مصطفیٰ کہتے ہیں، قرآن کے مرکز کو علی کہتے ہیں، قرآن کے مرکز کو، اس لیے کہ قرآن ہے علم، علم کے مرکز کو علی کہتے ہیں، علم کے مرکز کو، اور اس مرکز کے پیدا کرنے والے کو مصطفیٰ کہتے ہیں۔ نے غور نہیں کیا، علم کے مرکز کو علی کہتے ہیں، علم کے نقطۂ مختتم کو علی کہتے ہیں، علم کے کمال کو علی کہتے ہیں۔ جب علم اپنے کمال کو پہنچتا ہے، جملہ سنیں گے، تحفے کے طور پہ لے جائیے گا، جوگی پورے کی اس مجلس کا تحفہ ہے۔ جب علم اپنے کمال کو پہنچتا ہے تو ممبر پہ آ کے کہتا ہے سلونی سلونی۔ کیا کہہ رہا ہوں بھائی، ولی احمد صاحب ایک جملہ اور کہہ دیا جائے، جب علم اپنے کمال کو پہنچتا ہے تو ممبر پہ آ کے کہتا ہے سلونی سلونی، اور جب جہالت اپنی تنزلی کی انتہا کو پہنچتی ہے تو صاحب علم کو دیکھ کے کہتا ہے اگر آپ نہ ہوتے تو میں ہلاک ہوتا۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر۔ علم گھٹنے نہیں ٹیکتا، جو متشابہ آیتوں کے پیچھے وہی لگتے ہیں۔ آئیے ایک متشابہ آیت پڑھتا ہوں، جنگ صفین، بہت بڑا معرکہ ہے جنگ صفین، صفین کے معرکے میں علقمہ راوی ہے کہ ایک پہلوان نکلا، ایک پہلوان نکلا، آج سمجھ میں آئے کہ حامل کتاب کون ہے اور عالم کتاب کون ہے۔ حامل کتاب ہونا اور ہے، عالم کتاب ہونا اور ہے۔ حامل کتاب وہ بھی تھے کہ جنہیں انہیں کہا، جن کے لیے قرآن نے کہا ہم ملو تورا تسم ملا ہم ملو، توریت کو ان پہ حمل کیا گیا مگر وہ سنبھال نہ سکے توریت۔ عالم قرآن، عالم کتاب اور حامل کتاب، حامل کہتے ہیں اٹھانے والے کو اور عالم کہتے ہیں جاننے والے کو۔ میاں گدھے پہ اگر کتابیں لاد دیں تو عالم نہیں بن جاتا، ارے میں نے کیا کہہ دیا بھائی، کیا کہہ دیا، گدھے پہ کتابیں لاد دی جائیں تو عالم نہیں بن جاتا۔ اور علم دوست کو کوئی بات سکھا دی جائے تو وہ بھولتا نہیں۔ خیر ایک آدمی جنگ صفین، معرکہ صفین، ایک شخص علی بن ابی طالب کے لشکر کی طرف لڑنے کے لیے چلا، لشکر شام سے، دو تلواریں ہاتھ میں ہیں، دونوں تلواریں گھما رہا ہے، میرا خیال ہے دو خود بھی ہوں گے، جب دو تلواریں ہیں، دو تلواریں گھماتا ہوا چلا آ رہا ہے۔ علقمہ کہتے ہیں میں آگے بڑھا اور میں نے چاہا کہ میں اس کا مقابلہ کروں اور اس کا کام تمام کر دوں، اور ابھی علقمہ کہتے ہیں کہ میں ذرا سا آگے بڑھاتا کہ علی علیہ السلام آگے بڑھے، نہیں ابھی بات پوری نہیں ہوئی۔ یہ جیسے دو تلواریں گھماتا ہوا چلا تو قرآن کی آیت پڑھ رہا ہے، ہائے غور نہیں کیا، قرآن سے لڑنے جا رہا ہے اور قرآن کی آیت پڑھ رہا ہے۔ قرآن کی آیت کیا پڑھ رہا ہے؟ دو تلواریں گھماتا ہوا جا رہا ہے اور آیت پڑھتا ہوا جا رہا ہے۔ اما یتساءلون عن النبأ العظیم، ہائے ہائے، یہ سوال کرتے ہیں کس خبر کے بارے میں؟ ایک بڑی خبر کے بارے میں،
بڑی خبر کے بارے میں سوال کر رہے ہیں، بڑی خبر کے بارے میں سوال کر رہے ہیں، جانتے ہیں بڑی خبر کیا ہے؟ نبائے عظیم، اما یتساءلون عن النبائے العظیم، نبائے عظیم کے بارے میں سوال کر رہے ہیں، نبائے عظیم کیا ہے، بڑی خبر کیا ہے؟ بڑی خبر کفار کے لیے توحید کی خبر نہیں تھی، رسالت کی خبر نہیں تھی، ولایت علی ابن ابی طالب کی خبر تھی، یہی وجہ ہے کہ توحید، ایک صلوات پڑھے محمد والے، نہیں جملہ سنیں گے، توحید کی خبر بڑی نہیں تھی کفار کے لیے، وہ جانتے تھے کہ اللہ ایک ہے، اسی کا تو شرک کر رہے تھے، وہ جانتے تھے کہ نبی موسیٰ بھی تھے اور عیسیٰ بھی تھے، وہ رسول کو بھی جانتے تھے، ان کے لیے بڑی خبر کیا تھی؟ بڑی خبر ولایت کی خبر تھی، اور یہ واقعاً بڑی خبر تھی، دلیل سن لیجیے، چھوٹی سی دلیل ہے، یہ واقعاً بڑی خبر تھی، اس کی وجہ یہ ہے کہ جب نبوت کا اعلان ہوا تو 40 آدمی تھے، جب ولایت کا اعلان ہوا تو 25,000 کا مجمع تھا، صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر، رسالت کا اعلان کیا گیا، پیغمبر نے بیان فرمایا کہ میں رسول ہوں، تو 40 آدمی ان کے درمیان فرمایا میں رسول ہوں، مگر جب ولایت کی بات آئی تو اب 40 نہیں ہے، 40 نہیں ہے، 25,000 کا مجمع ہے، ہونا بھی یہی چاہیے تھا کہ 40 کے سامنے محمد کی تصدیق کرنا علی کا کام تھا، لاکھوں کے سامنے ولایت کی تصدیق کرنا نبوت کا کام تھا، صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر، عجب بات ہے، عجب، صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر، بلند آواز سے صلوات پڑھے، بڑی خبر کیا ہے؟ بڑی خبر ہے ولایت کی خبر، اس لیے کہ کسی کو ولی کے بارے میں پتہ نہیں ہے، ولی کون ہے، ولی کون ہے، اور یہ بڑی خبر ہے، اور یہ بڑی خبر مصلی سے نہیں ہونا تھی، بھائی نے غور نہیں کیا آپ نے، اس کا اعلان ہونا تھا بڑی خبر کا تو ممبر چاہیے، اور ممبر بھی نئی طرز کا ہو، نئی طرز کا ممبر بناؤ، نیا اعلان کرنا ہے، اور نبی نے کہا خبردار ممبر بنانا، صاحب ممبر نہ بنانا، صاحب ممبر بنانا ہمارا کام ہے، تم صرف ممبر بنا سکتے ہو، صاحب ممبر ہم بتائیں گے، اور لوگ بھی اس بات کو جانتے تھے کہ ممبر ہمارا نہیں ہے، اور نہیں کیا، لوگ بھی جانتے تھے، چنانچہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کا چھوٹا بیٹا، بلند آواز سے صلوات پڑھ، فاطمہ زہرا کا چھوٹا فرزند یعنی امام حسین علیہ السلام مدینے میں گزر رہے ہیں، ایک صاحب ممبر پر بیٹھے ہوئے خطبہ دے رہے ہیں، امام حسین علیہ السلام قریب پہنچے، اور قریب پہنچ کے کہا، دیکھا اور دیکھ کے فرمایا اترو ہمارے باپ کے ممبر سے، نہیں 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 غور نہیں کیا، اترو ہمارے باپ کے، ہمیں جد کے کیوں نہیں کہا، فرماتے ہمارے جد کے ممبر سے اترو، وہاں فرمایا باپ کے ممبر سے اترو، یعنی مصطفیٰ کا ممبر اور ہے، صلوات پڑھے محمد و آل محمد، اچھا آپ کو مسئلہ کیا تھا، آپ کو چھوٹا تھا بچہ، چھوٹا تھا بچہ تھا، اب ہونا کیا چاہیے تھا کہ وہ بھی وہیں سے بیٹھے بیٹھے کہتے صاحبزادے ابھی آپ بچے ہیں، آپ کو پتہ نہیں ہے یہ ممبر اہل اسلام کا ہے، یہ رسول نے میراث کے طور پہ ہمیں دیا ہے، لہذا آپ کو پتہ وتہ نہیں ہے بیٹا، تو تم بیٹھے رہو، ہم ابھی اتر کے خطبے کے بعد تمہیں سیٹسفائی کریں گے، مگر نہیں، جیسے ہی بچے نے کہا وہ فوراً ممبر سے اترے،
اترنا دلیل ہے کہ وہ جانتے تھے میرے باپ کا نہیں ہے، اس بچے کے باپ کا ہے۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر۔ چلیے تلوار گھما رہا ہے، صفین کا مارکہ ہے، صفین کے مارکہ تلوار گھماتا ہوا آ رہا، ڈبل تلوار لیے ہوئے، اور آیت کیا پڑھ رہا ہے؟ اما یتساءلون عن النبأ العظیم، یہ سوال کرتے ہیں ایک بڑی خبر کے بارے میں، سوال کر رہے ہیں بڑی خبر کے بارے میں جس میں اختلاف ہے، عنقریب یہ جان لیں گے، عنقریب انہیں پتہ چل جائے گا۔ تیسواں پارہ اسی سے شروع ہوتا ہے، اسی آیت سے شروع ہوتا ہے تیسواں پارہ۔ گھر پہ جا کر کے تفسیر بھی دیکھیے گا اور ترجمہ بھی دیکھیے گا۔ یہ سوال کرتے ہیں ایک بڑی خبر کے بارے میں، تو یہ جب بڑی خبر کے بارے میں گفتگو کر رہے ہیں تو بڑی خبر کیا ہے؟ ولایت علی ابن ابی طالب، اور اسی آیت کو پڑھ رہا ہے وہ جو تلوار گھما رہا ہے۔ علقمہ کہتے ہیں میں آگے بڑھا اور میں چاہتا تھا کہ اس کا مقابلہ کروں، مگر جیسے ہی میں اس کی طرف بڑھا علی نے مجھے روکا، علقمہ ٹھہرو۔ علقمہ کہتے ہیں میں رک گیا اور علی خود آگے بڑھے، اور آگے بڑھنے کے بعد حملہ نہیں کیا بلکہ فرمایا تم کون سی آیت پڑھ رہے ہو؟ ارے کون سی آیت پڑھ رہے ہو؟ ذرا ایک بار پھر پڑھو۔ اس سے پڑھا، مولانا نے فرمایا ایک بار اور پڑھو۔ اس سے پھر پڑھا تو مولانا نے فرمایا کہ تم کہہ رہے ہو نبے عظیم، تو یہ بڑی خبر ہے کیا؟ بڑی خبر کیا ہے؟ اس سے کہا مجھے نہیں معلوم۔ کمال ہے، عرب ہے عرب، وہ کہہ رہا ہے مجھے نہیں معلوم۔ جو عربوں کو یہ قرآن نہیں معلوم ہے تو ہندوستان، صلوات تو پڑھے محمد و آل محمد۔ دیکھیں بلند آواز سے صلوات پڑھے محمد و آل۔ پھر ایک مرتبہ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ اس کے بیچارے کے سمجھ میں کیا آئے گا؟ یہ اردو جاننے والا، ہندی جاننے والا، انگلش جاننے والا، اس کی زبان مدر ٹنگ جو ہے اس کی وہ اردو ہے، ہندی ہے، اسے کیا پتا کہ عربی کیا ہے؟ یہ قرآن تو ان کے سمجھ میں نہیں آتا تھا جن کے بیچ میں آیا، تو ان بیچاروں کے کہاں سے سمجھ میں آ جائے گا؟ اسے کہا مجھے نہیں معلوم ہے۔ کائنات کے امام آگے بڑھے اور آگے بڑھ کے فرمایا کہ نبأ عظیم میں ہوں، نبأ عظیم میں ہوں۔ علی نے میدان جنگ کے اندر یہ فیصلہ کر دیا، قرآن کا پڑھنا اور ہے قرآن کا سمجھنا اور ہے۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ ہر راسخ صلوات پڑھے محمد۔ قرآن کا پڑھنا اور ہے اور قرآن کا سمجھنا اور ہے۔ یاد رکھیں خدا جسے نبی کا جانشین بناتا ہے اسے علم دے کے بھیجتا ہے، اس کے یہاں جہالت نہیں ہوتی۔ وہ کسی بھی مرحلے پہ یہ نہیں کہتا کہ میں کل بتاؤں گا یا کسی سے پوچھ کے بتاؤں گا، سوال بعد میں ہوتا ہے جواب پہلے دیتا ہے۔ نبی کا جانشین ایسا ہوتا ہے، ورنہ آئیے میں آپ کو نبی اور نبی کا جانشین اور اس کا علم بتاتا ہوں۔ ہزار مرتبہ کا واقعہ سنا ہوا ہے، قرآن مجید میں یہ سورہ موجود ہے، سورہ نمل، سورہ، اور سورہ نمل کا تعلق ہے جناب سلیمان علیہ السلام سے، ہیں پڑھیے گا گھر پہ جا کے۔ سورہ نمل میں ہے کہ حتاتو، جب جناب سلیمان وادی نمل میں آئے، چیونٹیوں کی وادی میں، وہاں چیونٹیاں چیونٹیاں تھی چاروں طرف، اور وہاں جب حضرت سلیمان علیہ السلام تشریف لے گئے، جیسے ہی اترے تو چیونٹیوں کے، اب دیکھیں یہاں سے میں پیغام دینے جا رہا ہوں خاص طور پہ ایک نئی نسل کو، بچوں کو، دیکھو جیسے ہی یہ اترے
تو چیونٹیوں کے سردار نے کہا ادخلوا مساکنکم مساکنکم، اے چیونٹیوں اپنے اپنے بلوں میں گھس جاؤ۔ سلیمان کا لشکر آ رہا ہے، سلیمان اور ان کا لشکر آ رہا ہے، کہیں تمہیں بے خبری میں کچل نہ دیں، گھس جاؤ اپنے بلوں کے اندر۔ جناب سلیمان نے چیونٹیوں کے سردار کی بات کو سن لیا۔ کون کہہ رہا تھا یہ بات؟ کہی چیونٹیوں کے سردار نے۔ اچھا سردار کتنا بڑا ہوگا؟ اب جس قوم کا سردار ہے ویسے ہی ہوگا نا۔ بس چیونٹیوں کا سردار ہاتھی تو ہونے سے رہا کہ جس کو دفنانے میں بھی صلوات پڑھے محمد والے محمد آیا۔ تو جناب سلیمان نے چیونٹیوں کے سردار کی آواز جناب سلیمان کے کان میں پہنچ گئی۔ جیسے ہی آواز پہنچی جناب سلیمان نے اپنے وزیر سے کہا، وزیر کا نام ہے آصف ابن برخیہ، کہ تم جاؤ اور اس کو پکڑ کے لاؤ جس سردار نے یہ بات کہی ہے۔ مفسرین کا بیان سن لیں، مفسرین کا بیان یہ ہے کہ جناب سلیمان جہاں پہ اترے تھے اور وادی نمل میں اور جناب سلیمان میں 3 میل کا فاصلہ تھا۔ کتنا تھا؟ 3 میل کا فاصلہ۔ یہ یہاں پہ بیٹھا ہوا کہہ رہا ہے چیونٹیوں کا سردار، کیا کہہ رہا ہے؟ کہ اپنے مسکنوں میں چلی جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو سلیمان اور ان کا لشکر تمہیں کچل دے بے خبری کے عالم میں۔ یہیں سے پتا چلتا ہے کہ بغیر قوم کی سب بغیر سردار کی قوم نہیں ہونا چاہیے۔ ارے نہیں نہیں غور ہی نہیں کیا، بغیر سردار کی قوم اگر ہوگی تو تباہ ہو جائے گی۔ قومیں وہی تباہ ہوتی ہیں جن میں کوئی سردار نہیں ہوتا۔ اما سردار بناؤ، سردار قرآن کی سنت ہے۔ اور یہ خیال رہے، میں نے کہا تھا کہ پیغام دے کے جاؤں گا چھوٹا سا، سردار بناؤ، سردار بچاتا ہے ہلاکت سے، جو ہلاکت سے بچا لے وہ سردار ہے، جو ہلاکت میں جھونک دے وہ لیڈر ہے۔ یہی فرق ہے سردار میں اور لیڈر میں، سردار ہلاکت سے بچاتا ہے۔ چلیے کتنے فاصلہ ہے جناب سلیمان میں اور، ایک بار پھر بتائیں کتنا ہے؟ 3 میل۔ آج ترقی یافتہ زمانہ ہے، اس ترقی یافتہ زمانے کے اندر کوئی ایسا انسٹرومنٹ ایجاد ہوا جو چیونٹی کی رفتار کو ریکارڈ کر سکے؟ کوئی ایسا ہے انسٹرومنٹ؟ اکوپمنٹ کوئی ایسا آیا؟ نہیں آیا۔ جب رفتار کو ریکارڈ نہیں کر سکتا تو آواز کو کیا ریکارڈ کرے گا؟ مگر یہ ہے علم نبی کہ 3 میل کے فاصلے پر جو بات کہی جا رہی ہے نبی اسے جانتا ہے۔ یہ ہے نبی کا علم۔ اور اب وسیع کا علم، جانشین کا علم سنیں۔ جیسے کہا جاؤ آصف پکڑ کے لاؤ، اس نے کہا ہے جناب آصف نے برخیا گئے اور جانے کے بعد ہونا کیا چاہیے تو پہلے تو جناب سلیمان سے پوچھتے، حضور جس نے کہا ہے اس کا حلیہ کیا ہے؟ وہ موٹا ہے، پتلا ہے، کیسا ہے؟ ناک میں بالی پہنے ہے کہ کان میں؟ صلوات پڑھے محمد والے آئے۔ یہ بھی بڑا فیشن آیا ہوا ہے آج کل کہ اچھا خاصا خدا نے لڑکا بنایا تھا، وہ ٹاپس پہنے گھوم رہا ہے۔ وہ اچھا تو لگتا ہے اس لیے کہ شکل اچھی ہے۔ ہائے ہائے بھائی، صلوات پڑھ دے محمد والے۔ خوبصورت اللہ نے بچہ دیا، پیارا پیارا لڑکا ہے، اور اب جو وہ نکلا ہے تو یہ چھدا ہوا، اور اس میں امریکن ڈائمنڈ،
جو دھوپ پڑنے سے چمکتا ہے، ریزز نکلتی ہیں، وہ ڈالے ہوئے ہیں، اللہ نے بنایا تھا لڑکا، ہائے ہائے، اور یہ بن رہا ہے لڑکی۔ یہ زمانہ بالکل عجب ہو گیا ہے، الٹا پلٹا، ادھر کی ذہنیت ادھر ہے اور ادھر کی ذہنیت۔ دیکھیے، ساری باتیں کہنے کی نہیں ہوتی، کچھ سمجھنے کی بھی ہوتی ہیں۔ صلوات پڑھے محمد والے محمد پر۔ جزاک اللہ، زندہ باد۔ اب تو ہم نے دیکھا، جب کبھی وہ کوئی رگ چھٹک جاتی تھی تو یہاں سے وہ چھدوا لیتے تھے، یا جن کے یہاں لڑکا نہیں ہوتا تھا ان کی منت منت ہوتی تھی کہ خدا بیٹا دے تو یہ در پہنائیں گے اور یہ در اس کی منت بڑھائیں گے۔ وہ ایک الگ موضوع ہے، شوق الگ ہے، شوق الگ ہے۔ اما اگر علی والے ہو تو علی والے رہو۔ ہائے ہائے، میں کیا کہہ رہا ہوں؟ علی والے ہو تو علی والے رہو، تمہاری پہچان زمانے سے نہیں ہے، علی سے۔ ہائے ہائے، میں کیا کہہ رہا ہوں؟ علی والے ہو تو علی والے رہو۔ علی والے فیشنوں میں زندگی نہیں کرتے، جملہ سنیں گے، علی والے فیشنوں میں زندگی نہیں کرتے، فضائل میں زندگی گزارتے ہیں۔ جو میثم کے فضائل سننے کے بعد انسان کے اندر پیدا ہوتے، ورنہ یہ لوگ کہتے ہیں کبھی کبھی بعض لوگ کہ یہ مولوی لوگ جب دیکھو علی کے فضائل پڑھتے ہیں، اب علی کے نہ پڑھے تو کس کے پڑھے؟ ایک تو ایسا ہے نہیں کوئی، خدا نے علی دیا ہے تو پڑھتے ہیں، علی جیسا کوئی لے کے تو آؤ نا۔ دنیا میں ایک آدمی ایک ہی فن میں ماہر ہوتا ہے، مگر اللہ نے علی کو معجزہ بنا کے بھیجا تھا، جب منبر پہ آتے ہیں تو بہترین خطیب ہے، تلوار چلاتے ہیں تو غازی ہے۔ صلوات پڑھے محمد والے محمد، جو ہے نا۔ علی والے فیشنوں کے محتاج نہیں، جملہ کہہ رہا ہوں، زندگی بھر یاد رکھیے گا، اور قرآن کے آئینے میں بول رہا ہوں۔ سب کیوں پہن رہے ہو؟ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض لوگ 70 برس کی عمر ہے، بھڑکیلا لباس پہنے ہیں، 70 برس کی عمر میں لال کرتا، ہائے ہائے، اور میں اس کے لفظ کو بدل دوں، الف کو یہ سے بدل دوں تو یہ لال کرتی تھانے پہنچ جائیں گے۔ لال کرتا پہنے گھوم رہے، کیا ہوا آپ کو؟ آپ تو اچھے خاصے ہیں، سنجیدہ آدمی ہیں، آپ 70 برس کے ہیں، یہ ہوا کیا؟ آپ کیا بتائیں، کیا بتائیں؟ جی چاہتا ہے پہننے کو، جی چاہتے کے معنی یہ ہے کہ مجمع کی نظر آپ پہ پڑے، ہائے ہائے، مجمع کی نظر، یہی چاہتے نا۔ علی والے لباسوں کے محتاج نہیں ہے، ان کے چہروں پہ نور علی ہوتا۔ بھیا نعرہ حیدری اتنی سستی سے تو ماشاءاللہ، وہ لباسوں سے نہیں۔ ایک شعر سن لے زندگی بار، یاد رکھے، مسعودہ حیات مرحومہ کا شعر ہے، شاید مرحومہ ہو گئی، ان کا ایک شعر ملی احمد صاحب شعر سن، کہ تو جسم کے رنگین لباسوں پہ نازا، تو جسم کے رنگین لباسوں پہ نازا، میں روح کو محتاج کفن دیکھ رہا ہوں۔
ہائے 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 علی والے لباسوں سے نہیں پہچانے جاتے، اپنے کردار سے پہچانے جاتے۔ کردار بناؤ نا ایسا کہ زمانہ یہ کہے یہ حسین والے ہیں، یہ علی والے ہیں، تمہارے کردار سے علی کے دشمنوں کی بو نہ آئے، علی کے محبوں کی خجالت۔ کردار ویسا بناؤ جس سے پتا چلے یہ علی والے ہیں۔ اور اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ نہیں ہم ماتم کر لیں گے، ہم نوحہ پڑھ لیں گے، ہم مجلس پڑھ لیں گے، انف ہے ہمارے لیے اور کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، تو خیال رہے اس مجلس کو تمہاری ضرورت نہیں ہے۔ میں غور نہیں کیا، اس مجلس کو، فرش اعضا کو تمہاری ضرورت، تم نہ تھے تو آزاداری تھی، تم نہیں رہو گے ہائے ہائے تو آزاداری رہے گی۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ کیا ہے؟ بڑا مسئلہ یہ ہے، حسین کا کام تھا کربلا میں سب کچھ لٹا کے دین کو بچانا، توحید کو بچانا، اب اللہ کا کام ہے قیامت تک حسینیت کو بچائے۔ صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ سنیے، اللہ اکبر، حسین علیہ السلام نے بڑا کام کر دیا، توحید کو بچا دیا، دین کو بچا دیا۔ نہیں، توحید اور دین کو ہی نہیں بچایا بلکہ ہر منافق کو بے نقاب کر دیا۔ ہر نقاب، بے نقاب کرنا یہ حسین کا کارنامہ تھا، ورنہ حسن کا قاتل پردے میں رہا، علی کا قاتل پردے میں رہا۔ علی مسجد میں شہید ہوئے مگر قاتل کا پتہ نہ چلا۔ کسی نے کہا عبد الرحمن ابن منجم ہے، ارے وہ تو خنجر ہے، خدا کی قسم میں نہیں سمجھتا کہ قوم کے لوگ اس قدر ادب سے دور ہو جائیں گے۔ میں نے تو بہت بڑا جملہ کہا ہے، بہت بڑا جملہ کہا ہے۔ عبد الرحمن ابن ملجم خنجر ہے، قاتل کوئی اور ہے، جودہ بنت اشعث زہر ہے۔ تلاش کرو کس حکومت سے آیا، کہاں سے آیا۔ حسین نے یہی کارنامہ کیا تاکہ پتا چل جائے کہ قاتل ہے کون۔ چار مصرے سنے، زندگی بھر یاد رکھے، کرنا جو تھا وہی کیا آخر حسین نے۔ نہیں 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 نہیں، اس طرح نہیں، بڑے سلیقے سے سنیں۔ کرنا جو تھا وہی کیا آخر حسین نے، بدلہ دغا کا لے لیا آخر حسین نے، بدلہ دغا کا لے لیا آخر حسین نے، بیعت کے بیعت کے بیعت کے طالبوں نے دیا تھا حسن کو زہر، بیعت کو زہر دے دیا، بیعت کو زہر دے دیا آخر حسین نے۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ، جواب دے، جواب دے۔ جزاک اللہ، خدا عمر میں طول عطا فرمائے، طاقت عطا فرمائے۔ جوش نے انہی جیسوں کے لیے کہا تھا،
جوش ملی آبادی نے انہی جیسوں کے لیے کہا تھا بوڑھے بھی ناچتے ہیں جوانوں کے غول میں. صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر. اللہ اکبر. کیا خیر ہے جمعہ؟ اندازہ کیجئے حسینیت ایک روح ہے. حسینیت ایک روح ہے. اس روح کو سمجھنا آسان کام نہیں ہے. اسی لیے فرش ازا بچھایا جاتا ہے, اسی لیے ماتم ہوتا ہے. ماتم کوئی رسم نہیں ہے, یہ ٹریڈیشنل پروگرام نہیں ہے, یہ بیسک پروگرام ہے, روحانی پروگرام ہے. ماتم اس لیے نہیں کرتے کہ دشمن جل جائے. ہم کون ہوتے جلانے والے جو خود جل رہا ہو, اسے ہم کیوں جلائیں؟ وہ تو خود بوزے علی میں جل رہا ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. توجہ فرمائیں, ہمیں کیا ضرورت ہے جلانے کی؟ کوئی ضرورت نہیں کسی کو جلانے والا نہیں کی. وہ تو جل ہی رہا ہے, جل ہی رہا ہے. اور منافق کے لیے یہی تو ہے کہ دنیا میں بھی جلے گا. ہائے ہائے, دنیا میں بھی جلے گا اور آخرت میں بھی جلے گا. مستقل جلنا اسی کا نصیب تو ہے, اسی کا نصیب ہے کہ مستقل جلتا رہتا ہے, منافق جلتا رہتا ہے. ہمیں خدا حسینی بنائے. دعا کرو کہ حسینی بنائے اور کربلا معلیٰ کی زیارت کرائے. یہ نعرہ ابھی جو میرے بھائی نے لگایا لبیک یا حسین, اس کی گونج سننا ہے تو کربلا جاؤ, کربلا جاؤ. ارے سنو تو صحیح نا, ہندوستان میں رہ کے لبیک کہنا اور بات ہے, روزے پہ نظر جما کے کہنا اور بات. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. دل سے نکل لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین. دو ہی تو لبیک ہے. ارے میں کہاں لے جا رہا ہوں ذرا سی دیر میں. دو ہی جگہ پہ لبیک سننے کو ملتا ہے, دو ہی جگہ ہیں جہاں لبیک سننے کو ملتا ہے. ایک حج میں اللہ کے یہاں, ایک زیارت میں حسین کے یہاں. دو جگہ وہاں بھی کہتے لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک. احرام باندھنے کے بعد جب آدمی کے پاس دکھانے کے لیے اپنے کپڑے نہیں ہوتے, اسی لیے کپڑے پہن کے بھی آدمی بڑا خوش ہوتا ہے. آج میں نے ایسے کپڑے پہن لیے, کیا کہنا, ان کے پاس نہیں ہے ایسے کپڑے, میرے پاس ہے. نہیں, یہ دولت کی نمائش نہ کرو, روحانیت پیدا کرو. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. ہائے ہائے, جملہ اپنے بچوں کو دے دوں, خود کپڑے پہن کے خوشی محسوس نہ کرو, کسی غریب کو کپڑے پہنا کے, کسی غریب کو کپڑے پہنا کے روحانی سکون حاصل کرو. جس دن کسی غریب کو کپڑے پہناؤ گے اس دن اندازہ ہوگا کہ خدا جب جنت میں ہمیں حلے پہنائے گا, جنت کے لباس پہنائے گا, تو ہماری کیفیت کیا ہوگی. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. جناب سلیمان, یہی سے بات آگے بڑھی تھی. جناب سلیمان نے کہا پکڑ کے لاؤ, یہ چیوٹیوں کا سردار کہہ رہا ہے کہ کچل دیں گے ہم, ترے سے پکڑ کے لاؤ. اچھا وہ پکڑ کے لائے تو بتانا چاہیے تھا نا کہ لینڈ مارک کیا ہے, کہاں ملیں گے. کیا خیال ہے شملو صاحب؟ صلوات پڑھے محمد و آل محمد. دیکھیے آپ ان کو نہ دیکھیے گا, یہ انتظامیہ کے آدمی ہیں. آج پانچواں دن ہوگا کم سے کم انہیں جاگتے ہوں, یہ تھک جاتے ہیں انتظامیہ کے لوگ. اور میں یہ کہہ گزارش کر لوں آپ سب سے کہ اگر کوئی کمی رہ جائے تو جیسے اپنے گھر والوں کو معاف کیا جاتا ہے, ویسے ہی ان سے بھی درگزر کریں.
ان سے بھی کوئی چوک ہو سکتی ہے، کوئی کمی رہ سکتی ہے، ورنہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پوری پوری ٹیم یہاں مائک پہ لگی ہوتی ہے، پوری پوری ٹیم وہاں لگی ہوئی ہے، اور اتنے بڑے انتظام کو دیکھنا آسان کام نہیں ہے۔ میں کہا کرتا ہوں یہی تو معجزہ ہے کہ اتنا بڑا مجمع بھی ہے اور اختلاف نہیں ہے۔ ہائے ہائے، جہاں اختلاف ہو وہ بغض علی ہے، جہاں اتحاد ہو وہ محبت حیدر کا۔ اللہ اکبر، مجھ سے کسی نے کہا ایک بار کہ ذرا سا مولانا پردے پہ بولیے گا، میں نے کہا بولنا تو بہت آسان ہے مگر پریکٹیکل لائف بہت مشکل ہے۔ ابے جہاں ڈیرے آمنے سامنے ہوں، یہ کھانا کہاں بنائیں گی؟ ہاں، مردوں کو چاہیے کہ وہ اپنی نظروں کو جھکا لیں، یا جب کھانا بن رہا ہو تو خیمے چھوڑ کر کے بازار میں آ جائے تاکہ ان کا پردہ محفوظ رہ جائے، اور عورت اس سے پردہ نہیں کرے گی مگر مرد سے ہونا ہے، لہذا مرد کو چاہیے کہ وہ اہتمام کر لے۔ یہ میری رائے ہے۔ صلوات پڑھے محمد والے۔ ہاں، یہ تبلیغ کی باتوں پہ اتنی سست صلوات۔ پریکٹیکل جو لائف ہوتی ہے اس میں زندگی گزارنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے، آسان نہیں ہے۔ تو یہ ایک چھوٹا سا سولوشن ہے، اگر ہو سکے تو اس پہ عمل کر لیں۔ آدمی خود پردہ کرے، یہ نہ سوچے کہ عورت ہم سے پردہ کرے، اور جہاں اس پہ واجب ہے تم پہ بھی واجب ہے۔ آپ کر لیجئے، انشاءاللہ آپ کرنے لگیں گے تو وہاں بھی ہونے لگے گا۔ اور یہ بات ممبر سے پڑھنے کی نہیں ہے کہ عورتیں پردہ کریں، یہ ہم سے کہتا کون ہے؟ یہی مردوں میں سے کہا جاتا ہے کہ پردے کے میں پڑھیے۔ ہم کہتے ہیں کہ جن کی عورتیں ہیں وہ خود کیوں نہیں کہتے؟ صلوات پڑھے محمد والے محمد پر۔ کوئی ماں ہے، کوئی بہن ہے، یہ کسی نہ کسی کے ساتھ آئی ہیں، اپنے مرد ان کو تاکید کریں کہ بے پردگی نہ ہونے پائے، جتنا ممکن ہو سکے پردہ کریں، تو یقیناً وہ پردہ کریں گے۔ اس سے کہ ہم ممبر سے ایک گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ بولیں گے بس، وہ ہر وقت ساتھ ہیں۔ کسی بے نمازی کو نماز سکھانا ہماری ذمہ داری نہیں ہے، اس باپ کی ہے جس نے کھانا سکھایا۔ خیر، جناب سلیمان ایک صلوات پڑھے محمد والے۔ اس جناب سلیمان نے آصف ابن بخیہ سے کہا کہ جاؤ پکڑ کے لباس آخر۔ وہ جناب پہنچے، اور پہنچنے کے بعد انہیں نے کسی جنی پوچھا محلے والے سے کہ وہ محلے والی چوٹی سے کہ وہ کہاں تھا، جس نے کہا تھا وہ براہ راست اسی کے پاس پہنچے، اسے اٹھایا، مٹھی میں بند کیا، جناب سلیمان کے پاس آئے اور جناب سلیمان سے کہا کہ یہ حاضر ہے قیدی۔ جناب سلیمان نے اس چیوٹی سے کہا، چیوٹیوں کے سردار سے کتنا بڑا ہوگا، ذرا سا نسبتاً بڑا ہوگا، کہا کہ یہ بتاؤ کیا تم ہمیں ظالم سمجھتے تھے؟ تو اس نے کہا سرکار بات یہ ہے، آپ تو ظالم نہیں ہیں مگر یہ لشکر نبی نہیں ہے۔ ارے میں کیا کہہ رہا ہوں، میں کیا کہہ رہا ہوں، نبی معصوم ہوتا ہے، یہ لشکر تھوڑی معصوم ہے۔ انہوں نے کہا ہاں بات تو بڑی معقول کہہ رہا ہے، بڑا عقل مند معلوم ہوتا ہے، تو ایسا کر کہ تیری عقل مندی ہم کو پسند آ گئی، تو بڑا عقل مند ہے، تیرے جیسے عقل مند لوگ عقل مند کم ہوتے ہیں، تو ایسا کر تم میرے ہتھیلی میں بیٹھ۔ ہتھیلی میں جناب سلیمان نے بٹھایا، اور بٹھانے کے بعد اب سوال کیا، تو بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے، یہ بتا کہ تو بہتر ہے کہ میں؟ سنیے سنیے، تو بہتر ہے کہ میں؟ وہ اتنا سا چمٹا، بس سردار بھی تو اپنی قوم کا تھا، ہاتھیوں کا تو نہیں تھا۔ وہ اتنا سا اس نے کہا کہ سرکار میں کیسے کہہ دوں کہ میں بہتر ہوں، یہ تو میں کہہ ہی نہیں سکتا، آپ اللہ کے نبی ہیں۔ کہ وہ تو میں ہوں۔ کہ سرکار ایک بات ہے، بس سرکار ایک بات ہے، میں یہ نہیں جانتا کہ میری اوقات کیا ہے، مگر ایک بات ہے
آپ کو اٹھا رکھا ہے تخت نے. آپ کو اٹھا رکھا ہے یا علی یا علی, آپ کو اٹھا رکھا ہے اور تخت کو اٹھا رکھا ہے ہوا نے. ہوا سے بہتر آپ کا تخت, تخت سے بہتر آپ, کہ اس نے آپ کو اٹھا رکھا ہے. اب میں نہیں کہتا کہ میں کیا ہوں, مگر مجھے نبی نے اٹھا رکھا ہے. ہائے ہائے, اور نہیں دیا, مجھے نبی نے اٹھا رکھا ہے. اس چیونٹی کے سردار نے فیصلہ کر دیا, یہ مت دیکھنا کہ نبی کو کس نے اٹھایا, یہ دیکھنا نبی نے کس کو. ہائے ہائے, اللہ اکبر, اللہ اکبر. السلام, ہاتھ پہ چیونٹیوں کا سردار کون ہے بھائی؟ یہ چیونٹیوں کا سردار. اور اب اس سردار سے پوچھ رہے ہیں کہ تو بہتر ہے کہ سوال کیسا ہے. میں کہتا ہوں نبی کا کام ابس نہیں ہوتا, یہ اگر پوچھا ہے تو کسی وجہ سے پوچھا ہے, دیکھنا کہ نبی کس کو اٹھا رہا ہے, یہ مت دیکھنا کہ کس نے نبی کو اٹھایا, یہ دیکھنا نبی نے کس کو اٹھایا. ارے ہم 1400 برس سے اسی کو تو دیکھ رہے ہیں جسے نبی نے اٹھایا تھا, اور زمین پہ نہیں منبر سے اٹھایا تھا, ہم اسی کو دیکھ رہے ہیں, ہم اسی کو دیکھ رہے ہیں. آئیے قرآن کی آیت سن لیں, صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر. مگر یہ کہیں غصب نہ ہو جائے. اور آج کل قسیم میاں فدق پڑھ رہے ہیں, حالانکہ یہ میزبان جو ہوتے ہیں ان کا کوئی غصب غصب نہیں ہوتا. صلوات پڑھیں محمد. بجنور ماشاء اللہ میزبان ہے, جو شعرا اور علماء آتے ہیں اور جو زائرین آتے ہیں ان سب کا میزبان ہے, یہاں کے علماء میزبان ہیں. میں ایسا بھی نہیں ہے کہ ان کا بھی حق مار لیا جائے. جناب سلیمان چیونٹیوں کا سردار کہاں ہے؟ ہتھیلی پر. ہاں تو بہتر ہے میں کا سرکار پتہ نہیں, کہہ نہیں سکتا بالکل نہیں. میں اتنا ہے کہ مجھے آپ نے اٹھا رکھا ہے, یہ ایک واقعہ. ایک اور واقعہ, فاطمہ زہرا کا چھوٹا شہزادہ رسول کے زانو پہ بیٹھا ہوا ہے مسجد کے اندر, اصحاب کا مجمع ہے, اور نبی نے بچے کو دیکھ کے کہا بیٹا تو بہتر ہے کہ میں. ارے میں کیا کہہ رہا ہوں بھائی, بیٹا تو بہتر ہے کہ میں. تو بچے نے نانا کے صورت کو دیکھ کے کہا نانا میں کیسے کہہ دوں کہ میں بہتر ہوں,
اللہ نے نبی تو آپ کو بنایا ہے, ختم الانبیاء بنایا ہے, مگر نانا ایک بات ضرور ہے, جیسا نانا میرا ہے ویسا آپ کا نہیں, جیسی ماں میری ہے ویسی آپ کی نہیں, جیسی نانی میری ہے. قرآن کی تعویل کا علم اللہ کو ہے, والراسخون فی العلم, اور ان کو ہے جو علم میں راسخ, جو علم میں رسوخ رکھتے ہیں. علم کے رسوخ کی منزل اگر سمجھنا ہے تو میں نے عرض کیا کہ قرآن ان میں سمایا ہوا ہے اور وہ قرآن میں سمائے ہوئے ہیں. ان کو قرآن سے سمجھو, قرآن کو ان سے سمجھو. وادی نبل کے اندر جناب سلیمان, چیوٹیوں کی وادی, دور تک چیوٹیاں نظر آ رہی ہیں کہ اچانک چیوٹیوں کے سردار نے کہا کہ دیکھو نبی خدا جناب سلیمان کے لشکر آ رہا ہے. کہیں تمہیں کچل نہ دے ان کا لشکر. چیوٹیوں کی تعداد دیکھے, بھری پڑی ہیں چیوٹیاں. ایک اور وادی ہے, جناب حضرت ابو ذر غفاری بیان فرماتے ہیں کہ ہم امیر المومنین کے ساتھ تھے, مولا کی ہمراہی میں چل رہے تھے, مولا کی ہمراہی میں چل رہے تھے, مولا کے ساتھ چل رہے تھے, مولا آگے آگے ہم پیچھے پیچھے, اچانک ایسی وادی میں پہنچے جہاں چیوٹیاں ہی چیوٹیاں تھیں. یہ بھی وادی نبل میں آ گئے. جناب ابو ذر نے چیوٹیوں کو دیکھا اور دیکھ کے کہا سبحان من جعلم عدد ھذا النمل ھذا النمل, پاک ہے. دیکھیں ایک ایک لفظ سنیے گا, مسائب بہت کم پڑھوں گا آج, اس لیے کہ میرے چھوٹے بھائی آ چکے ہیں, مسائب ان سے سن لیجئے گا, پر میں مسائب برائے مسائب پڑھوں گا اس لیے کہ وہ کل والی بات نہ ہو جائے کوئی, ورنہ میں چھوڑ بھی سکتا تھا, مگر میرا بھائی پڑھے گا مسائب نہیں, یہ پتا سب ایک ہی بات ہے, چاہے چھوٹا پڑھے یا بڑا پڑھے, صلوات پڑھے محمد. جناب ابو ذر غفاری فرماتے ہیں, ایک ایک لفظ ذہن میں رکھیے گا, جوگی پورے سے تحفہ لے کے جائیے گا. والراسخون فی العلم کون ہے, بولتا ہوا قرآن کون ہے, قرآن کسے کہتے ہیں, حقیقت قرآن کیا ہے, اصل قرآن کیا ہے, ام قرآن کیا ہے, آج میں عرض کر رہا ہوں. جناب ابو ذر فرماتے ہیں کہ وادی نبل میں جب ہم لوگ پہنچ گئے تو جناب ابو ذر نے کہا سبحان من یعلم عدد ھذا النمل, پاک ہے وہ ذات کے جو ان چیوٹیوں کی تعداد جانتی ہے. پاک ہے وہ ذات, سبحان من یعلم عدد ھذا النمل, پاک ہے وہ ذات کہ جو ان چیوٹیوں کی تعداد کو جانتی ہے, یعنی خدا پاک ہے وہ ذات. کائنات کے امام نے سنا, سن کے فرمایا ابو ذر یہ نہ کہو سرکار کیا کہیں, کہ یہ کہو سبحان من خلق ھذا النمل, پاک ہے وہ ذات جس نے انہیں پیدا کیا. ہائے ہائے ہائے, پہنچ رہے نا جہاں میں لے جا رہا ہوں, پہنچ رہے. پاک سبحان, پہلا جملہ کیا ہے جناب ابو ذر کا جملہ کیا ہے, سبحان من یعلم عدد ھذا النمل, پاک ہے وہ ذات کہ جو ان چیوٹیوں کی تعداد کو, کنکلوژن دے رہا ہوں پوری تقریر کا نچوڑ ڈیڑھ جملے میں, اس لیے نہیں کہ یہی چھوڑ کے چلے جائیے گا, اس لیے کہ بسوں میں جائیں تو ڈسکس کرتے ہوئے جائیں, مجلس تفریح کے لیے نہیں ہوتی, علم کے لیے ہوتی. اللہ اکبر, اللہ اکبر.
شعور مجلس ہے. سبحانہ, جناب ابو ذر فرماتے سبحانہ من یعلم عدد ہذا النم, پاک ہے وہ ذات کہ جو ان چیٹیوں کی تعداد کو جانتی ہے. پلٹ کے کائنات کا امام فرماتا ہے, ابو ذر یہ نہ کہو سرکار کیا کہیں, یہی تو فرق ہے. نبی کا صحابی ہوتا تو اڑ جاتا, علی شناس ہے علی کا صحابی, کہتا سرکار کیا کہیں, کہا کہو سبحان من جعلم, سبحان من خلق ھذا النم, پاک ہے وہ ذات کہ جس نے ان چیٹیوں کو پیدا کیا. اور تم تعداد کی بات کرتے ہو تو سنو, تعداد تو میں بھی جانتا ہوں. اگلا جملہ سن لے, کائنات کا امام فرماتا ہے نہیں تعداد تو میں بھی جانتا ہوں. اے ابو ذر میں صرف تعداد ہی کو نہیں جانتا, یہ بھی جانتا ہوں اس میں نر کتنے ہیں اور مادہ کتنے. اگر یہی ہونا ہے تو پھر کر لیا کیجیے مجلس, کوئی ضرورت نہیں, ہم لوگوں کو بلانے کی کوئی ضرورت نہیں. اگر یہی سب ہونا ہے, یہی سب کرنا ہے تو جو چاہے کرے. سلامات سبحان من یعلم عدد ھذا النم, پاک ہے وہ ذات کہ جو ان چیٹیوں کی تعداد کو جانتا. کائنات کے امام نے فرمایا خبردار ابو ذر یہ نہ کہنا, یہ تو ہم بھی جانتے ہیں. دلیل سنیے اور گاڑیوں میں ڈسکس کرتے ہوئے جائیے. میرے یہاں لفاظی ہے نہیں, میں لفاظی جانتا ہی نہیں ہوں, جو آتا ہے وہ پڑھتا ہوں. لفاظی نہ میں کرتا ہوں نہ مجھے آتی ہے. میرا خیال ہے لفاظی سے ویسٹیج آف ٹائم ہے آپ کا بھی اور میرا بھی. مجلس عبادت کے لیے ہوتی ہے. سنیے ابو ذر تم کہہ رہے ہو کہ جو اس کی تعداد کو جاتا تو ہم بھی جانتے ہیں, ہم بھی جانتے ہیں. ہم یہی نہیں جانتے کہ اس کی تعداد کیا ہے, ہم تو یہ بھی جانتے ہیں کہ ان میں نر کتنے ہیں. اللہ اللہ اللہ, نر کتنے ہیں اور ان میں, ارے جو رزق دیتا ہو وہ نہ جانے گا تو کون جانے گا. تو واقعہ مشہور ہے نا, میں نہیں پڑھوں گا واقعہ ایسے کہ وقت تھوڑا سا کل ہونا ہو جائے. یہ تو میں بھی جانتا ہوں کہ اس میں نر کتنے ہیں اور مادہ کتنی ہے. تو اب سلمہ جناب ابو ذر خاموش رہے, کچھ دیر کے بعد سر اٹھایا, کہا مولا یہ تو یقین ہے کہ آپ جانتے ہیں, مگر مولا دلیل, مولا کیسے, ہم مان لیں گے آپ کے چاہنے والے ہیں, مولا کیسے ہو گئی ہے. تو کائنات کا سنیے, گاڑیوں میں ڈسکس کرتے ہوئے جائیے گا, کاروں میں بحث کرتے ہوئے جائیے گا, یہاں سے وہاں تک جہاں جائیں بحث کرتے ہوئے جائیے گا, گھروں میں بحث کیجیے گا, مولا مولا کیسے بات, کیسے پتا, آپ نے فرما دیا یقین ہے کہ اس لیے کہ آپ کہہ رہے ہیں, مولا کیسے, اس کی دلیل کیا ہے. تو کائنات کا امام مسکرایا اور مسکرا کے فرماتا ہے تم نے سورہ یاسین میں یہ آیت نہیں پڑھی, کل شیئن احصیناہ فی امام مبین, ہم نے ہر ایسا کو ہر چیز کو امام مبین میں گھیر دیا ہے. ارے ہم ہی تو امام مبین ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر.
ہم ہی تو امام مبین ہیں. ارے ہمارے اندر یہ چیزیں گھیری ہوئی ہیں, ہر چیز ہمارے اندر ہے, ہر چیز ہمارے اندر ہے. تو یاد رکھو میں ایک بات کہنے جا رہا ہوں بس, کہ جناب سلیمان کا علم یہ ہے کہ سلیمان نے 3 میل سے چیونٹی کی زبان سن لی, چیونٹی کی بات کو سن لیا. آصف ابن برخیا کا علم یہ ہے کہ انہوں نے یہ نہیں پوچھا وہ کیسا ہے. یہی سے ثابت ہوتا ہے جو نبی کا علم ہوتا ہے وہی جانشین کا علم ہوتا ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. اس کے اندر قرآن ہے. راسخ العلم کون ہے, علم رسوخ کون رکھتا ہے؟ یاد رکھو زندہ رہ کر کے قرآن پڑھنا اور ہے, زندہ رہتے ہوئے قرآن پڑھنا اور قتل کے بعد قرآن پڑھنا. یہ فاطمہ کا لال نو کے نیزہ پہ معجزہ دکھا رہا ہے, بتا رہا ہے کہ ہم ہیں قرآن میں راسخ, ہم ہیں قرآن میں راسخ. اللہ اکبر. شارحین واقعہ کربلا نے لکھا ہے, میں زیادہ مصائب نہیں پڑھوں گا. شارحین واقعہ کربلا نے لکھا ہے کہ جدھر جدھر سے یہ قافلہ جاتا تھا بیویوں کا لوٹا ہوا, اور جہاں جہاں بلوائیوں کا ہجوم ہوتا تھا حسین قرآن پڑھنے لگتے تھے, سر حسین سے تلاوت کی آواز آنے لگتی تھی تاکہ لوگوں کی نظر زینب کے کھلے سر پر نہ پڑے, کوئی زینب کے کھلے سر کو نہ دیکھے. ارے حسین تیری غیرت کو سلام, ارے زینب کے سر پر نظر نہ پڑ جائے. حسین تلاوت کر رہے ہیں, فاطمہ کا لال تلاوت کر رہا ہے. اور یہ میں دو باتیں بتاؤں کہ بس تمام, میں نے کہا میں زیادہ مصائب نہیں پڑھوں گا, پر ایک روایت سن لیں. 3 سر ہیں تاریخ میں, 3 سر ہیں کہ جنہوں نے زینب کو سر پر رہنا نہیں دیکھا. ایک حسین کا سر, ایک عباس دلاور کا سر, ایک جناب مسلم کا سر. یہ 3 سر ایسے ہیں کہ جنہوں نے زینب کو سر پر رہنا نہیں دیکھا. اور زینب جب سر پر رہنا گئی ہے کوفے میں یہ قافلہ پہنچا, بس کوفے میں یہ قافلہ پہنچا. بس ایک روایت سننا, چھوٹی سی روایت جب تک جی چاہے رو. مولا علی کا ایک صحابی ہے جس کا نام زید ہے, زید ابن ارقم, یہ نبی کا صحابی بھی ہے. زید نے سنا کہ کچھ بیبیاں آئی ہیں کٹے ہوئے سر آئے. زید آگے بڑھے اور زید نے سوال کیا کہ یہ کس کا قافلہ ہے؟ پتا چلا یہ حسین کا قافلہ ہے. زید اور آگے بڑھے تاکہ پوچھے کہ کیا گزر گیا. تو اب جو زید آگے بڑھے تو دیکھا بیبیاں ہیں, برہنا سر ہے, سر کو جھکا لیا. آگے بڑھے دیکھا ایک شخص لوہے میں غرق, ہاتھوں میں ہتھکڑیاں, پاؤں میں بیڑیاں, گلے میں توقع خاردار, کمر میں لنگر, شرم سے سر کو جھکائے ہوئے. زید آگے بڑھے اور زید نے آگے بڑھ کے کہا, اے اسیر تجھ پر میرا سلام, قیدی تجھ پر میرا سلام. قیدی نے سر اٹھا کے کہا, تم پر بھی ہمارا سلام.
زید نے سوال کیا کہاں کے رہنے والے ہو؟ قیدی نے لرستے ہوئے ہونٹوں سے کہا ہم مدینے کے رہنے والے ہیں. اور مدینے کا نام سنا زید تڑپ گئے. ارے یہ بتاؤ کس محلے کے رہنے والے ہو؟ کہاں محلے بنی ہاشم کے رہنے والے. زید نے تڑپ کے کہا وہاں تو میرا آقا حسین سید سجاد, وہاں تو میرا آقا حسین رہتا, میرا امام سید سجاد رہتے ہیں وہاں. مولا حسین خیریت سے؟ جیسے زید نے یہ کہا سید سجاد نے سر اٹھایا اور سر اٹھا کے کہا زید تم نے ہمیں پہچانا, ہم تمہارے چوتھے امام علی ابن الحسین ہیں, ہم تمہارے چوتھے امام علی ابن الحسین. مولا آپ آقا حسین؟ تو وہ لے جائے طویل پہ بابا کا سر, وہ سامنے اکبر کا سر, وہ سامنے قاسم کا سر. زید نے نظر گھمائی اور نظر گھمانے کے بعد ہاتھوں کو جوڑ کے کہا مولا مولا, سن سکیں گے؟ مولا میں نے سب کے سروں کو دیکھ لیا, ان سروں میں آپ کے چچا عباس کا سر نظر نہیں. آپ کے چچا عباس کا سر کہاں ہے؟ تو سید سجاد فرماتے ہیں میرے چچا کا سر نیزے پہ نہیں ہے, گھوڑے کی گردن کے پاس ہے. عزیزانو دو سر ایسے تھے جو نیزے پہ نہ رکے گھوڑے کی گردن کے پاس دے گئے جب گھوڑے دوڑتے تھے. سر گھوڑے کے گھٹنوں سے ٹکرا تھا. جانتے ہیں کون سے سر؟ ایک سر حبیب ابن مظاہر تھا, جو کہ نیزہ پہ نہیں تھا گھوڑے کی گردن میں بجا تھا. دوسرا سر اب عباس دلاور کا گھوڑے کی گردن میں بجا ہے. سید سجاد زید کو لے کے اس رہوار اس گھوڑے کے قریب آئے جس کی گردن میں سر عباس دلاور, اور آ کے ایک جملہ کہا گھوڑے کے نزدیک آ کے ایک جملہ کہا چچا میں تازیانوں کے نیل دکھانے نہیں آیا, یہ زید لے کے آئے ہیں اس لیے آ گیا, یہ پوچھ رہے ہیں کہ آپ کا سر گھوڑے کی گردن میں کیوں بنا ہے. یہ کہہ کے زید سے کہا زید آگے بڑھو, چچا سے پوچھو کہ گھوڑے کی گردن میں کیوں ہے. زید آگے بڑھے اور آگے بڑھ کے کہا علی کے بہادر بیٹے, ارے اپنے بابا کے صحابی کا سلام لے اور مجھے یہ بتا کہ تیرا سر گھوڑے کی گردن میں کیوں نہیں, کیوں بجا ہوا ہے؟ سب کی طرح نوکے نظام پہ کیوں نہیں ہے؟ سنیں گے؟ تیار ہے سننے کے لیے؟ اس کیوں کا جواب آپ کا سر سب کی طرح نو کے نیزہ پہ کیوں نہیں ہے, گھوڑے کی گردن میں کیوں بدھا ہے؟ عباس دلاور کے ہونٹ ہلے اور ایک آواز آئی زید تم نے انصاف نہیں کیا, آقا اور غلام برابر نہیں ہوتے. ارے نیزے پہ تو آقا کا سر ہے غلام کا سر. نیزے پہ غلام کا سر کیسے ٹھہرے؟ زید رونے لگے, روتے روتے زید نے ہاتھوں کو جوڑا. آخری جملہ آخری جملہ, روتے روتے زید نے ہاتھوں کو جوڑا اور اب ایک سوال کیا علی کے غیرت دار بیٹے مجھے یہ تو پتا چل گیا کہ تیرا سر نو کے نیزہ پہ کیوں نہیں ہے, مگر مجھے اتنا اور بتا دے کہ تُو نے آنکھوں کو کیوں بند کر رکھا ہے؟ باپا سے دلاور کی بند آنکھوں سے موٹے موٹے دو قطرے گرے اور آواز آئی ارے زید نگاہیں جھکا لو, بیٹھ
کے سر پہ چادر نہیں ہے، غیرت دار بھائی۔